पेश है गुड मॉर्निंग J&K। लहजे में गर्माहट और न जज्बों में, लहजे में गर्माहट और न जज्बों में हम सब मौसम सर्द पहन के बैठे हैं। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम इस सर्द सुबह में गर्मजोशी के साथ इस नए ताज़ा शुमारे को हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर। उम्मीद यही करते हैं कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश खुरम रहें, बसैत सलामत रहें, बखैर आफियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रमा दमा रहें। हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। नाज़िम मोहतरम, आज इस शुमारे में शर्फ़ मेज़बानी मुझे हासिल रहेगा। मैं हूँ काजी मोहम्मद अमार और आज बहुत मुद्दत बाद मेरे साथ रहेंगे मेरे दोस्त वसाफ जिलानी। अस्सलाम वालेकुम वसाफ साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी सर्दी नेक के क्या दुआएं। मामलात हैं? सर्दी तो बहुत ज़्यादा है, सर्दी में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है और मुझे लगता है अमार साहब की, आपको याद है 2020 जो दिसंबर और देन 2021 का जो जैन का जो मंथ था वो बड़ी तेज तरीर सर्दी थी, -13 दिन में हो गया था। तो मुझे लगता है जिस हिसाब से अभी दिसंबर में जो सर्दी पड़ रही है उस चले कलान ब्रोच तो वुनकस वारिया चांस नलके जो है फ्रीज होने के चांस है, सर्दी बहुत ज़्यादा है, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई है सर्दी। खैर आप देखते हैं ना कि ये जो सर्दी में यख की परत जम जाती है ना, बिल्कुल मेरा ये मुशाहिदा है कि पानी में जो बहाव है ना वो मुंजमद हो जाता है जब पानी, तो उसका बहाव खत्म हो जाता है। बेशक। ठीक इसी तरह से हमारे दिलों पे भी कभी कभार वो यख की परत जो है पड़ जाती है, जिससे हमारे एहसास और जज्बे हैं ना उनका बहाव कम हो जाता है। ना कोई अच्छा जज्बा हमारे दिल में दाखिल होता है और ना हमारे दिल से निकलता है। लेकिन हमेशा हम जब आपसे मुलाकात करते हैं, आपके सामने आते हैं इस प्रोग्राम को लेकर, तो ये हमारे जज्बों को एक तहर्रुक बख्शता है, हमारे महसूसात में इजाफा करता है। बहुत मोहब्बत प्यार के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और आप भी हमें अपने प्यार से नवाजते हैं, तो ये इस सर्द मौसम में हमारे जज्बों को गर्माहट फराहम करता है। खैर वसाफ, आज के दिन के हवाले से कुछ खास बात? बिल्कुल, आज 10 दिसंबर है, तो आज ह्यूमन राइट्स डे मनाना यूनाइटेड नेशंस की तरफ से, और ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। और इसके अलावा मुख्तलिफ तंजीमें वो भी इस दिन को सेलिब्रेट करती हैं, और बुनियादी जो मकसद है इस दिन का वो यही है कि आगाही फैलाई जाए जो हमारे माशरे में, जो हमारे समाज में, जो हमारी सोसाइटी में इंसानी हुकूक की, तो वो जो है फैलाई जाए, और इस हवाले से आज का दिन जो है सेलिब्रेट किया जाता है। और अमार आप देखिए कि एक चीज़ हम आज का दिन बनाते हैं, बनावा ह्यूमन राइट्स डे, बट हमारे माशरे में, हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो छोटी सी ये दुनिया है, वहाँ पे इसके साथ साथ पैरेलली इसके साथ साथ वायलेशन, ह्यूमन राइट्स वायलेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, उसमें इजाफा हो रहा है दिन ब दिन, और इसको दूर करने के लिए हमें भी जो है अस्तिपज ब्रोहकुन, हमें भी कदम जो है इसके हवाले से उठाना चाहिए। अब आपने ये इंसानी हुकूक के दिन के हवाले से बात छेड़ी, तो ज़्यादा वाज़ो नसीहत में न जाते हुए बस इतना मैं अपने नाजरीन के सामने ये बात रखना चाहूँगा कि इंसानी हुकूक की आगही भी है, इंसानी हुकूक वज़ा हैं, सब जानते हैं इसके बारे में, लेकिन सबसे ज़्यादा पामाली इंसानी हुकूक की कौन करता है? हम इंसान। बेशक। ये आज के दौर की तल्ख हकीकत है। अगर हम इसी हकीकत को मद्देनज़र रखें और फिर ये मुहासबा करें और ये एहतसाब करें कि हमारे रवैये से,
ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، ہمارے بات کرنے کے طریقے سے، ہمارے حرکات و سکنات سے، ہمارے اعمال سے، بالکل کیا یہ انسانی حقوق ان کو تحفظ فراہم ہو رہا ہے یا یہ پامال ہو رہے ہیں؟ اگر اسی چیز کا ہم تھوڑا سا اپنی اپنی زندگیوں میں جائزہ لیں تو مجھے لگتا ہے آج کے دن کو آبزرو کرنے کا مقصد جو ہے اس کا تعین ہم کسی حد تک کر سکتے ہیں. بالکل. اور عمار اس کے ساتھ ساتھ ہی اسلام کا نظریہ بھی یہی ہے کہ وَلَقَدْ كَرَمْنَا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کو تکریم سے نوازا، ہم نے بنی آدم کو ڈگنیٹی سے نوازا، تو عزت احترام سے نوازا. بے شک. تو وہ جو ہے کہیں نہ کہیں مسنگ ہے، اور ہمارے جو حکمران ہے، جو اہل اقتدار ہے، ان کو جو ہے اس پہ تھوڑا سا انٹرفیئر کرنا چاہیے، کیونکہ جو اوپینین آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوپینین پہ بھی، اگر آپ اوپینین رکھتے ہیں، پولیٹیکل اوپینین ہو، اس پہ بھی آج جو ہے اختلافات ہو جاتے ہیں. آج خیر یہ بات تو ہے ہی کہ انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں، لیکن بنیادی وجہ اس کی مجھے لگتا ہے کچھ وجوہات میں سے ایک یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی بات سننا بھول گئے ہیں. ہم بس اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں اور اپنی بات منوانا چاہتے ہیں، لیکن اس سلسلے میں بہت ساری باتیں جو ہیں وہ رائے گاں چلی جاتی ہیں، بہت ساری باتیں ضائع ہو جاتی ہیں. بولنے والے تو کافی زیادہ ہیں لیکن سننے والے بہت کم ہیں. ہم بظاہر سمجھتے ہیں کہ یہ جو قوت گویائی ہے یہ بہت بڑی قوت ہے، بہت بڑی طاقت ہے، اور ہے بھی، لیکن اس سے کئی بڑی طاقت جو ہے قوت سماعت ہے، اور اس سے بھی بڑی طاقت ہے شعور سماعت. علماء کہتے ہیں کہ آپ جب چیزوں کو سمجھتے ہیں اس کا پہلا عمل یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے چیزیں سننی پڑیں گی، آپ کو سماعت لگا کے دھیان سے چیزوں کو سننا پڑے گا، تب جا کے وہ چیزیں جو ہے آپ کے ادراک میں آئیں گی. تو اگر ہم آج کے دن یہ بھی طے کر لیں کہ جہاں ہر کوئی کچھ نہ کچھ بول رہا ہے تو ہم کسی کی بات سن لیں، ہم کسی کا کوئی کہا مان لیں، تو اس سے بہت سارے تعلقات میں بھی اور معاملات میں بھی بہتری آئے گی. خیر، سماعت کا لفظ یہ جو استعمال ہم نے آج کیا، آج آپ کی بھی سماعت پہ کچھ ایسی چیزیں، ایسے آہنگ اور ایسی آوازیں پڑنے والی ہیں جن سے نہ صرف آپ کی سماعت محظوظ ہوگی بلکہ آپ کے دل جو ہے احساسات سے سرشار ہو جائیں گے. تو خیر، پہلے ہم جانتے ہیں مہمان سے ملاقات کرنے سے پہلے آپ تک ہم موسیقی کی ایک سوغات پہنچاتے ہیں. خیر، آج تو موسیقی کا ہی سلسلہ بعد میں پروگرام میں بھی رہے گا، لیکن سب سے پہلے اعجاز ساحر صاحب اور شازیہ بشیر جی کی آواز میں یہ خوبصورت سا نغمہ آپ سماعت کریں اور دیکھیں بھی، اس کے بعد آ کے مہمان سے ملاقات کرتے ہیں.
चमचमते रुस दिल बरे जल चमचमते रुस दिल बरे जल चमचमते रुस दिल बरे. वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के और गुड मॉर्निंग जे.एन.के आप बराह रास्त डीडी कशीर चैनल पे देख रहे हैं. इसके अलावा आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं 24/7 अदर जो हमारे एपिसोड्स आते हैं, अदर प्रोग्राम्स आते हैं और गुड मॉर्निंग जे.एन. का भी आप लुत्फ उठा सकते हैं. और इसके अलावा नाजरीन मोहतरम, आज इतवार का दिन है और इतवार के दिन हमारी यही कोशिश रहती है कि हम एक फ़नकार को, एक मौसीकार को, एक गुलकार को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं. और ये जो 1 घंटा होता है हम कोशिश करते हैं म्यूज़िकल बनाने की. और सर्दियों का भी मौसम है तो नुन चाय से चाहती वहाँ मज़ पाना था तुझी साज शु खसान सु बहुत. तो बे अमार भी जैसा कह रहे हैं कि आज कुरस वारिया दो प्रोग्राम इकवट है और बहुत कम लोग जानते हैं कि अमार भी बड़ा खूबसूरत गाते हैं. ये सुर के बड़े पक्के हैं और ताल की बड़ी इनको समझ है. तो जब भी हम अमार से मुलाकात करते हैं आउटसाइड तो अमार को हम रिक्वेस्ट करते हैं अमार कुछ गाना हो जाए या कुछ नाते कलाम. और अमार हमारा दिल रखते हैं लेकिन आज भी मैं कहूँगा लिबर्टी लूँगा कि अमार से कि आज भी अमार आपको कुछ सुनाना पड़ेगा. तुझे 30 कालस चाय दामा नुन चाय दामा. हम एक वक्फे के लिए रुकते हैं और वक्फे के बाद आज की मुलाकात कराते हैं आज के हमारे मौजूद मेहमान से. आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए हमारा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अरे आदिल ने ये नया घर बनाने के लिए कौन सा वक्त चुना है? इतनी सर्दी में तो सीमेंट सेट ही नहीं होगा. मैं तो अपने बाबा के नक्श कदम पे चल रहा हूँ, गलत कैसे हो सकता हूँ? हमने अपना ये पुराना घर भी सर्दियों में ही बनवाया था, दिल से और खाइबर ओपीसी सीमेंट से. बस एक यही सीमेंट है जो सर्दियों में भी मजबूत पकड़ देती है. ओपीसी ग्रेड 53 वाला खाइबर सीमेंट. घर हो या डैम, बिल्डिंग या दुकान, सर्दियों में भी अपने सपने बनाओ दिल से. खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ. डिजिटल बैंकिंग का है जमाना, टाइम है बचाना. डिजिटल बैंकिंग है आसान, करो चाहे कोई भुगतान, किसी वक्त भी कहीं भी. सेफ है, फास्ट है, हर पेमेंट उंगलियों पर सेट है. लेन देन के हैं ऑप्शंस कई, IMPS, NEFT, UPI भी. 24 घंटे करते ये काम, पेमेंट आसान और पैसे आराम. RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए. कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से. खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ. सर, आपका KYC अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और ATM कार्ड ब्लॉक हो जाएगा. होशियार, होशियार. 2.5 करोड़ का इनाम मुझे. देखिए अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, OTP, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें. आप रहेंगे बाखबर तो नहीं नुकसान का डर. RBI कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें. गटि मजन यी जुनगाश, अस रूजिन पगहच आश, अस रिश्तन बरहव गोड, अस पखन कड़हव वाश. सेमटेक्स सीमेंट्स, रिश्तन हिज मजबूत इमारत. वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग जे.एन.के. और वसाफन इत कहीं फरमाइश कर, हालांकि दोस्तन वोस्तन मज चलान मगर बह हेक यूत क्या वन लिवरेज नित कि बह कर तह समा खराशी. दोस्तन मज बह युथ गेव तुथ गेव यम वाह वाही मे करान मोन दिल थवन खतर. खैर ये पता तह कि तरजीह मेहमानस. आतवार दो इंतजाम कोर्मुत सह गुलकार. नाज़रीन मोहतरम, अकिस गुलकारस, अकिस मौसीकारस क्या आरजू, क्या तमन्ना. तमिस युत तमन्ना ये आरजू कि मे गि कदर शनास तुख मिल, मेस फनस गि हौसला अफजाई मिल, तम सह फन फबान. यह जानित गुड मॉर्निंग
مارننگ جے اینڈ کے ہمیشہ پنٕنۍ بر ؤتھۍ تھٲیمٕتۍ وۄتلوٕنٮ۪ن فنکارن خٲطرٕ یِم زن پنُن ناو یژھان چھِ کماوُن پنُن فن یژھان چھِ لُکن تام واتناوُن اتھ ترسیٖل یژھان چھِ دِنۍ تہٕ ترسیٖلُک ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ ذٔریعہٕ چھُ گُڈ مارننگ جے اینڈ کے یُک سون پلیٹ فارم اتھ منٛز چھِ أسۍ سیٖنیر آرٹسٹن تہِ انان لیجنڈری آرٹسٹن تہِ انان تہٕ سۭتۍ سۭتۍ نیو کمرن تہِ انان یِم زن وٕنہِ نئے انمانہٕ نئے اسلوٗبہٕ کوٗشش چھِ کران وٕنہِ چھِ ہیٚچھٲنی تمہِ سۭتۍ چھِ تِمن حوصلہٕ افزٲیی میلان بیٚیہِ چھُ لُکن تہِ اندازٕ گژھان زِ سانہِ فنُک سانہِ موسیٖقی ہُنٛد مستقبل کیُتھ آسہِ برونٛہہ کُن آز چھِ أسۍ وۄتلوٕنۍ فنکار زید ابراہیم صٲب سٲنِس پروگرامس منٛز آمٕتۍ السلام علیکم زید تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک صحت چھِ حظ ٹھیٖک تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ استقبال تہٕ خیر مقدم پروگرام گُڈ مارننگ جے اینڈ کے یس منٛز آز چھِ اَسہِ نہ صرف تُہٕنٛز موسیٖقی بوزٕنۍ تُہُنٛد یہِ گٮ۪ونُک انداز بوزُن بٔلکہِ چھُ اَسہِ آز دربارا تہِ کَرٕنۍ کتھا باتھا تہِ کَرٕنۍ مگر تَمہِ برونٛہہ چھِ سٲنۍ رِوایت یَتھ پروگرامس منٛز روٗزمٕژ ییٚلہِ تہِ کانٛہہ گُلوکار آو یور اَسہِ کوٚر تِمن استدا کہِ آغاز کٔرۍتو نعتِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ییٚلہِ یہِ بابرکت آغاز چھُ گژھان تَمہِ سۭتۍ چھُ پوٗرٕ پروگرامس شوٗب ہُران وقار ہُران تہٕ آز کمہِ نعتُک انتخاب آسہِ تۄہہِ تھوٚومُت آس لاران چھُس انتظارس آس لاران چھُس انتظارس مگر تۄہہِ چھُنہٕ ایکمپنسٹ سۭتۍ حظ کٕہٕنۍ تتھ چھُنہٕ شاید مُمکِن ہیوٚکمُت سپدِتھ ایکمپنسٹ کینٛہہ تہٕ عمار صٲب مےٚ چھُ باسان کہِ بہٕ کَرٕ تۄہہِ رِکویسٹ کہِ اگر آپ جو ہے اپنے کارڈ لگا دیں نہ بہٕ اوسُس وٕچھان ٹیکنالوجیکل انٹروینشن چھُنہ ہر جایہِ یتھ منٛز چھِ اکھ ایپ حظ ہارمونیم ایپ یتھ منٛز مےٚ باسان تتھ پٮ۪ٹھ دِمہٕ بٕے وۄنۍ زید صٲبس تھوڑا ساتھ کیازکہِ بہٕ ہسا میزبان چھُ میون یہِ فرض بنان تہٕ بسمِلہ زید صٲب تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕ یہِ سکیل چھا تۄہہِ کمفٲٹیبٕل بسم اللہ بسم اللہ چھُس انتظار دیدارس پرٛاران چھُس آس لاران چھُس انتظار دیدارس پرٛاران چھُس چانہِ برتل آمُت سوٲلی چانہِ در کہن درٛاو خٲلی چانہِ برتل آمُت سوٲلی چانہِ در کہن درٛاو خٲلی کرت نظرا لول بیمار دیدارس پرٛاران چھُس آس لاران چھُس انتظارس دیدارس پرٛاران چھُس چانہِ حُسنُک چھُس طلبگارا ہاو تم میں اکھ اشارہ چانہِ حُسنُک چھُس طلبگارا ہاو تم میں اکھ اشارہ گژھِ اظہار تیٚلہِ بازارس دیدارس پرٛاران چھُس آس لاران چھُس انتظارس دیدارس پرٛاران چھُس کیا بات ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ مےٚ خبر مےٚ ما آسہِ غلطی کارڈن منٛز گٔمٕژ تہٕ مگر تۄہہِ گیوٚوٕ واریاہ اصٕل بہت بہت شُکریہ کہ اتنی بابرکت شروعات آپ نے اس پروگرام کی اَسہِ ؤنۍتو پننِس لۄکچارس مُتعلِق حالانکہِ وٕنہِ تہِ چھِو تُہۍ نوجوانٕے کتہِ زایوٕ کتہِ بڑیوٕ کتہِ پرٛتھیوٕ تہٕ یہِ موسیٖقی ہُنٛد شوق کِتھ کٔنۍ گوٚو بہٕ چھُس روزان ڈسٹرک اننت ناگ مےٚ اوس بچپن پٮ۪ٹھے شوق کہِ مطلب بٔڑ گٔژھِتھ بہٕ بنہٕ اکھ بوٚڑ آرٹسٹ پتہٕ ییٚلہِ بہٕ تھوڑا بوٚڑ گوٚوُس سکوٗل ییٚلہِ مےٚ سکوٗلِنٛگ کٔر 10th پتہٕ بڑیو مےٚ زیادٕ شوق مےٚ ووٚن گرِکٮ۪ن کہِ مےٚ چھُ مطلب بہٕ بنہٕ ہا اکھ سِنگر گرِکیو دوٚپ نہ اسلامس منٛز چھُ مطلب سون اسلام چھُ ونان یہِ چھُ گۄناہ
ژٕ ہیٚککھ نہٕ مطلب کٔرِتھ یہِ کینٛہہ ژٕ پَر ژےٚ چھُے وۄنۍ 11th پَتہٕ چھُ ژٕ 12th ژٕ کَر یہِ کٲم ژٕ پَر کَر 12th پاس پتہٕ ییٚلہِ أسۍ مےٚ اوس 11th سَتٕچ کَتھ چھِ اَسہِ اوس اینوَل ڈے فنٛکشن وہاں پہ ایسا ہوا کچھ کہ کچھ فن کر آئے وہاں پہ اب میرا بھی اندر سے جاگا کہ میں بھی جاؤں ان کے ساتھ میں نے ان کو بولا سر میں بھی تھوڑا گانا چاہتا ہوں مطلب مجھے شوق ہے پتہٕ ووٚن تِمو کینٛہہ چھُنہٕ پرواے ژٕ کیٛاہ چھُکھ گٮ۪وان تو میں نے ایک سانگ گایا ان کے سامنے بدکار پانو ہاں پھر میں نے وہی گایا ان لوگوں نے آپ اچھا گاتے ہو آپ کی آواز بہت اچھی ہے تو آپ اس فیلڈ میں باہر کیوں نہیں نکلتے میں نے بولا گھر والے سپورٹ نہیں کرتے ہیں تو کیا ہوا جب میں نے 12th کیا پھر میں کالج میں آیا 19 کی بات ہے اننت ناگ میں وہاں پہ سکھاتے ہیں کہیں پہ میوزک میں گھر سے کالج نکلتا تھا وہاں سے بنک کر کے میوزک سیکھنے جاتا تھا تو ایسے ایسے پھر میں نے جب ہاں میں نے ایک سانگ کیا پھر گھر والوں نے جب دیکھا بولا یہ کہاں سے آپ بولتے نہیں ہوئے پھر جب گھر والوں نے دیکھا بولا آپ کو یہ لوگوں نے دیکھا وہ اب ہم کیا کر سکتے ہیں تو آپ کا شوق بھی ہے ہاں آپ کا شوق بھی ہے آپ کی آواز بھی اچھی ہے تو کزنس کا بھی ہمیشہ سپورٹ رہا کہ آپ کرو اس فیلڈ میں آپ بڑھو آگے تاکہ ہمارا بھی نام آ جائے کوئی بھلے آپ کا کزن گاتا ہے تو پھر ایسے میرا شوق زیادہ بڑھ گیا پھر گھر والوں نے بھی سپورٹ کیا آپ بڑھو آگے زندگی میں جو کرنا ہے لیکن پڑھائی مسٹ ہے پڑھائی ساتھ ساتھ رکھو میں نے پڑھائی بھی ساتھ ساتھ رکھی اور اس موسیقی میں بھی آیا موسیقی میں بھی یہاں پہ آپ نے ایک بہت ہی اہم نغمے کا ذکر چھیڑا بدکار پانو بدرادر آنکھو نسیم الحق بٹ صاحب کی خوبصورت آواز میں بہت مقبول ہوا وہ گانا اگر یہ کارڈ وارڈ کے بغیر 2 لائنیں آپ اس کی بھی گنگنا دیں تو مجھے لگتا ہے موڈ بن جائے گا بدکار پانو خود راز دراکھو چنا یاد رودئی کے چنا یاد رودئی کے تاون چھ دنیا مجیل زاکھو چنا یاد رودئی کے چنا یاد رودئی کے بدکار پانو. بہت خوبصورت. اور زید کیونکہ جب کوئی گائک ہوتا ہے یا سنگر کہاں بنن چاہان تمس بچپن پہ شوق تو مگر پوت تمس تران فکر کہ بہت باتھ روم سنگر تو بہت باتھ روم سنگر وارے تہ ہیکو سنگر بنت کریئر کیونکہ اس کو وہ پتہ چل جاتا ہے کہ کن ساتھ تیتھ پرفارم کران کہیں کسی اسٹیج پہ دوستوں کے سامنے کلو مل جاتا ہے کہ نہیں میرے میں تھوڑا سا جو ہے پوٹینشیل ہے اس میں. تو سکار ہوتا ہے ریئلائز میں جو 19 میں جب ہمارے کالج میں ورلڈ ڈے میوزک تھا تو اب ان کو پتا تھا میں نے جب ہمارا فارم ہوتا تھا میں نے اس میں لکھا تھا میں کلچرل پروگرام کے ساتھ بھی کرتا ہوں تو ان لوگوں نے بولا آپ گاتے ہو پھر میں نے گایا. اچھا. تو جب لوگوں کا ریسپانڈ اچھا آیا مجھے لگا نہیں میں ہوں کچھ مجھ میں ہے ٹیلنٹ مجھے آگے بڑھنا ہے مجھے اس کو پروفیشن بنانا ہے. تب سے ہی میرا سٹارٹ ہوا شروع تب سے میں نے سٹارٹ کیا. نہیں پروفیشن بنانے کے لیے پروفیشنلزم پہلے بہت ضروری ہے. ہاں سر بالکل. آپ سیکھتے ہیں موسیقی؟ سر تھوڑا بہت میں نے سیکھا ہے کسی سے جس کا نام ہے ساحل اعجاز. پھر میں نے لوگوں کو سن کے سیکھا ہے جو ہمارے یہاں لیجنڈ راشد صاحب ہیں نسیم الحق ہیں وحید جیلانی صاحب ہیں منیر سر ہیں میں نے ان کا میں نے سنا انہیں سے میں نے سیکھا. جی اصل میں بعد میں تو پھر سن کے ہی انسان سیکھتا ہے. ات موسیقی من ساری گیون ول یا سن موسیقار تم اعتراف کران کہ کینسا اس پتہ ہیوچ موسیقی مز یا تجربہ کر تم گئی ام کن ممکن کہ بوزان اصل اوے اس نا آغازس مز ونان کہ کیا ونان شعور سماعت گھس شعور سماعت گو اصل بوزن اصل فنکارن ہند بوزن ویل تھی اصل فنکارن ہند بوزو تمہ سہ پتہ پنہ گائکی مز تہ برچر گژھان. مگر اخ صلاح دم بہ تہ باقاعدہ رٹون کانٛہہ وۄستاد تہٕ پتہٕ ہیٚچھو تٔمِس نِش کیازِ یہ سُر تال یہ ریاضت سۭتۍ بیسک آسان پتہ ییٚلہِ وۄستاد ونہِ تٔمۍ کِتھ کٔنۍ چھُ ہیوٚچھمُت پتہٕ کرِ تۄہہِ منٛز منتقل تمہِ سۭتۍ چھُ مزیٖد نِکھار یِوان تُہنٛزِ گایکی منٛز. چلو وٕنکٮ۪ن کتھ باتھ تہِ روزِ جٲری تہٕ تۄہہِ چھُ یوٗٹیوٗب چینل تہِ تتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ واریاہ تُہۍ بٲتھ راتھ اوسُس بہٕ وٕچھان تِمن چھِ کٲفی مقبوٗلیت حٲصِل. مےٚ باسان یُس تۄہہِ کانٛہہ پنُن فیورٹ بٲتھا چھُو کانٛہہ بیٚیہِ انتخاب آسہِ تھوٚومُت کیٛاہ وٕنکٮ۪ن واتنٲیِو سانٮ۪ن ناظریٖن تام. راہ بخشتم. چلو بہٕ کرٕ کوٗشش تۄہہِ بیٚیہِ راہ بخشتم سٲرۍ پروردگارو اکھ منٹ. ٹھیک
चलिए बिस्मिल्लाह। राह बख्चितम सर परवर दिगारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई राह बख्चितम सर परवर दिगारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई चेक्यो वातियो म्यानि मरनई हेन बो आए दिन क्यो बरियो वेन कोई रंग गोम खास बबरे हेन बो आए दिन क्यो बरियो वेन कोई रंग गोम खास बबरे लोली सुई थोथमो ललहुन्नारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई राह बख्चितम सर परवर दिगारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई चेक्यो वातियो म्यानि मरनई तफछुं बदन सबको तूने अदनो आहम जहाती खबरे तफछुं बदन सबको तूने अदनो आहम जहाती खबरे तिलिखा ये लित्रावनम अंध मजारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई राह बख्चितम सर परवर दिगारो चेक्यो वातियो म्यानि मरनई चेक्यो वातियो म्यानि मरनई चेक्यो वातियो म्यानि मरनई। क्या बात है, क्या बात। मार आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि तो करूँ मैनेज कर रहा हूँ। नहीं, I hope I'm doing justice to बहुत him. खूबसूरती तरीके से आप मैनेज कर रहे हैं और इनसे ज़्यादा से गुफ्तगू और होगी और भी हम सुनने की कोशिश करेंगे और जैसा मैंने कहा कि अम्मार से भी हम सुनने की कोशिश करेंगे। आपको पता लग गया होगा अम्मार कितने सुर के पत्ते और हमारे साथ म्यूज़िक जो है कंपोज़र बैठे हुए हैं। तो मगर नाज़रीन मोहतरम रुकना होगा एक छोटे से वक्फे के लिए। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। गटि मंज जन यी जुन गाश अस रूजिन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिज मजबूत इमारत। UR ज्वेलर्स द प्राइड ऑफ शहर खास। UR ज्वेलर्स की तरफ से 2023 की ह्यूज डिस्काउंट सेल 2 दिसंबर 2023 से 17 दिसंबर 2023 तक लेटेस्ट हॉलमार्क गोल्ड ज्वेलरी और ऑर्नामेंट्स पर डिस्काउंट सेल जारी रहेगी। अपने मनपसंद डिजाइन की ज्वेलरी खरीदने के लिए तशरीफ लाएं। UR ज्वेलर्स द प्राइड ऑफ शहर खास, कादी कदल सराफ कदल श्रीनगर नियर HDFC बैंक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे आदिल ने ये नया घर बनाने के लिए कौन सा वक्त चुना है? इतनी सर्दी में तो सीमेंट सेट ही नहीं होगा। मैं तो अपने बाबा के नक्श कदम पे चल रहा हूँ, गलत कैसे हो सकता हूँ? हमने अपना ये पुराना घर भी सर्दियों में ही बनवाया था, दिल से और खाइबर OPC सीमेंट से। बस एक ही सीमेंट है जो सर्दियों में भी मजबूत पकड़ देती है। OPC ग्रेड 53 वाला खाइबर सीमेंट, घर हो या डैम, बिल्डिंग या दुकान, सर्दियों में भी अपने सपने बनाओ दिल से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ।
जी वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे के। सुरों भरी ये खूबसूरत मुलाकात आज हो रही है ज़ैद इब्राहिम साहब से, जो कि एक नए उभरते सिंगर हैं, कलाकार हैं, अभी सीख ही रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको एक अच्छी आवाज़ से नवाजा है। इस सलाहियत को तराशने की वो चाह रखते हैं और इसके बारे में कोशिशें भी कर रही हैं, आगे भी मज़ीद कोशिशें करेंगे। हमारा दिल इस वक्त बहुत सुकून महसूस कर रहा है इनकी आवाज़ से, हमें लुत्फ़ अंदोज़ कर रहे हैं। हमें उम्मीद है कि आप भी ठीक वैसा ही महसूस कर रहे होंगे। ज़ैद, चूँकि आप परफॉर्म भी करते हैं और अलग अलग फंक्शंस पे गाते हैं, इवेंट्स पे गाते हैं, तो हमें बताइए कि ये स्टेज परफॉर्मेंस और रिकॉर्डिंग, इसमें क्या कितना अंतर होता है? स्टेज पे क्योंकि आपको ऑडियंस देख रही है, आपको लाइव रिएक्शन मिलता है और दोनों रिएक्शंस मिलते हैं। अगर सिंगर अच्छा गाता है तो हौसला अफजाई होती है, लेकिन अगर कहीं पे बेसुरा हो गया, बेताला हो गया, ये अच्छा नहीं गाया, समा नहीं बांध पाया, तो उस रिएक्शन से सीधे मालूम होता है कि नहीं, आज अच्छा नहीं हो रहा है ना। देखिए सर, अगर हम स्टूडियो की बात करेंगे, रिकॉर्डिंग की बात, स्टूडियो में एक चीज होता है, अगर इंसान बेताला भी होगा, बेसुर भी होगा, कट हो जाएगा, नए से करेंगे, रिटेक लेंगे। लाइव में ऐसा होता है, इंसान के मुंह से जो निकला ना वही है, इंसान ने जो गाया वही है। फिर अगर बेताला भी होगा, उसमें कुछ नहीं हो सकता है। स्टेज का यही होता है। जी बात। रिकॉर्डिंग में तो इंसान कुछ रिकॉर्डिंग में लिबर्टी आसान है, टेक भी ले सकता है, अगर दिन भी लगेगा, दिन में भी एक सॉन्ग कंप्लीट करेगा। और अब तो कुछ वो वोकल कॉर्ड्स मैं इससे वाकिफ नहीं हूँ, ऑटो ट्यून मैं इससे वाकिफ नहीं हूँ, हमारे से वाकिफ है, क्योंकि आजकल वो एक अलग कैटेगरी ऑफ सिंगर्स हैं जो ऑटो ट्यून इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको शायद उस लहने दाऊदी से नहीं नवाजा होता है। लेकिन ये जो ज़ैद है, बेसिक आवाज़ तो इनकी अच्छी है, अब बस थोड़ा सा तराशने की ज़रूरत है, थोड़ा सीखने की ज़रूरत है, और मुझे पूरा यकीन है कि आप कर लेंगे। और देखिए, एक बार आप किसी उस्ताद की रहनुमाई हासिल कर लेंगे तो उसके बाद टेक्नोलॉजी आप देखिए कहाँ पहुंच गई कि YouTube पे आपके लिए कितने म्यूजिक लेसन हैं, आप कितना सीख सकते हैं अगर आप में वाकई तलब हो और चाह हो सीखने की। अब देखिए इसमें जी अभी जो मैं बजा रहा हूँ ये भी एक ऐप है, तो टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन वहाँ भी आ गया और हम भी उसका इस्तेमाल करें। इसका ये मतलब नहीं कि जो ओरिजिनल हारमोनियम है उसके साथ हम कंपेयर कर सकते हैं या उसको फरामोश कर सकते हैं, उसकी अपनी अहमियत है। आज मुमकिन नहीं हो पाया कि आप हारमोनियम प्लेयर को साथ लाएं, तो हमने यहाँ पे आपका साथ दे दिया। तो अभी हमारे नाज़रीन जो है और चाह रहे होंगे कि आप उनको और लुत्फ अंदोज करें अपनी गायकी से। कौन सा नगमा इस वक्त आप इंतखाब करेंगे? मैं बस मीन फरमाइश क्या कि तुम बदकार पानो गो तो नसीमुल हक भट्ट सोबन तिहुंच बड़ खूबसूरत बात कस वन यम सितम अगर मुमकिन गए। चलो आप देखिए कि अब यूनिटी कॉर्ड इससे पहले की, और आप देखिए कि मतलब मैं उसने एक्सपेक्ट ही कर रहा है कि इसमें इतना अच्छा जो है म्यूजिक आउटपुट है, मतलब ये आप मैंने वही कहा ना, अगर आप में चाह है तो कुछ भी आप देखिए कितना बेहतरीन आउटपुट है। हाँ सर। कसवनयम सितम छुमचोनुई कसम मर्शित्र वीतितम दिल करारो वलो आलवा बोजतम नत खबर सोजतम गोगदित क्या जिब्रं बजगारो वलो कसवनयम सितम छुक्स परवान म्योन छुन परवाच म्योन दिल बरो नुंद बोन छुक्स माहे मिसा छुस्ब परवान चोन छुन परवाच म्योन दिल बरो नुंद बोन छुक्स माहे मिसा यार पादन लगई जोर नादन लगई यार पादन लगई जोर नादन लगई रमज़ु सादन लगई दिल फिगारो वलो आलवा बोजतम नत खबर सोजतम गोगदित क्या जिब्रं बजगारो वलो कसवनयम सितम ब्याह अंतरा पन छुक बेवफा
چکت کھالن میرا دادی جانے بما بر گئے اس پوشمان پان چک بے وفا چکت کھالن میرا دادی جانے بما بر گئے اس پوشمان یار پادن لگئی زور نادن لگئی رمز سادن لگئی دل فگارو ولو آلوا بوزتم نت خبر سوزتم گوگ دت کیا زبرم بزگارو ولو کسونیم ستم چون چونی قسم مرشتر ویتتم دل فگارو ولو دل تگارو ولو جانی یارو ولو. بہت خوبصورت بہت خوبصورت اور آپ کی وائس میں وہ ڈیپتھ ہے اچھا بڑا ڈیپتھ مطلب وداؤٹ پوٹینشیل کافی ہے وداؤٹ انسٹرومنٹ اور جس طریقے سے آپ بڑے سر پہ پکے ہیں بڑا مزہ آیا سن کے. اور ایم بارے ابراہیم صاحب آپ شو کشیر پہ چھوٹی گیا وہی تھے تو شو اردو یا اور بھی کسی اس میں گاتے ہیں ہندی میں گاتے ہیں آپ گانے اور کس کو آپ نے فالو کیا کیا اس کی تھی لکچار سے کس فالو کرا کس آرٹسٹ تو آپ کے کون انسپریشن آئیڈل کون تھے آپ کے؟ میرے محمد رفیع صاحب رہے ہیں. کیا بات ہے ان کو آپ سنتے ہیں ان کو فالو کرتے ہیں اور کن فنکاروں کو ابھی جو نئے دور میں جو فنکار آئے ہیں جیسے کن کو سنتے ہیں؟ ایکچولی میں زیادہ جو لیجنڈ ہمارے فنکار ہیں میں انہیں کو فالو کرتا ہوں جو ہمارے مائسٹروز ہیں. ہاں جو ہمارے لیجنڈ ہیں. یہ تو خیر بالی ووڈ سے محمد رفیع صاحب ایک بہت بڑا نام ہے جن کا بہت کنٹریبیوشن ہے اور ان کو سن سن کے لوگ سنگر بن گئے. یہ جو کچھ سنگرز ہیں ان کی حیثیت ایسی ہے کہ ان کو سن کے لوگ سنگر بنے اور ان کی تھوڑی سی اگر وہ نقل بھی کریں پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی محمد رفیع جیسا گا جیسا نہیں ہے. کشمیر میں کن کو فالو کرتے ہیں؟ راشد صاحب کو. ان سے مجھے انسپریشن ملی ہے کہ مجھے بھی آگے ایسی فنکار بننا ہے. اچھا اس کی راشد صاحب کی کیا خاصیت آپ کو لگتی ہے؟ مجھے اس کی وائس پسند ہے. اچھا مطلب مجھے اس کا جو وائس ٹیکسچر ہے مجھے وہ پسند ہے. مجھے ویسا ہی بننا ہے بڑا فنکار. اس کی طرح مجھے ایک پہچان اپنی الگ سی پہچان بنانی ہے خود کی. یہاں پہ وصاف آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو ابھرتے ہوئے فنکار ہیں بہت اچھا گاتے ہیں مطلب بہت الگ سٹائل ہے الگ رینڈرنگ ہے. لیکن یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کیا کہتے ہیں بہت سارے فنکار ایسے بھی ہیں جو امیٹیشن کے چکر میں کسی کے جیسا گاتے ہیں وہ اپنی اوریجنلٹی اور انفرادیت نہیں قائم کر پاتے. کسی سے انسپریشن سیکھ کرنا انسپریشن ڈرائیو کرنا بہت اچھی بات ہے ہر فن میں ہر فیلڈ میں. لیکن پھر اپنا سٹائل ایک جو ہے اسٹیبلش کرنا وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے اور اس میں کافی ریاضت درکار ہوتی ہے. پریکٹس جب کرتے ہیں تو کتنے ٹائم کرتے ہیں؟ سر میں کبھی 2 گھنٹے بھی کبھی 3 گھنٹے بھی. پھر گھر والے بولتے اب چلاتے کیوں ہو بہت لیکن ان کو میرا پسند آتا ہے. وہ بولتے جب آپ گاتے ہو میرا دل کو سکون ملتا ہے. ہر کوئی مطلب جو میرے ریلیٹیوز ہیں ان کو بھی مطلب میں بہت ہی اچھا بولتا ہمارے جو ہمارا ہے نا ریلیٹیوز کا جو پہلا میں بندہ ہوں جس کو اس مطلب ہمارے اس فیلڈ میں ہے ہی نہیں کوئی. جب وہ میرے کزن ہیں سارے ہائی رینک پہ کام کرتے ہیں کوئی آفیسر ہیں کوئی لائر ہیں کوئی ڈاکٹر ہیں خالی میں ہوں. خالی مجھے اس کی یہ ہوا نہیں وہ پراؤڈ کرتے ہیں فیلڈ میں کہ آپ ایسا ہو مطلب کوئی ہمیں بولتا ہے آپ کا کزن ہے ایسا سنگر ہے. اور کیسے ابراہیم کیسے آپ دیکھتے ہیں فیوچر سنگنگ کا جب ہم بات کرتے ہیں گائیکی کبھی سوچا ہے کہ یا کس پلیٹ فارمز جو ہیں انڈین آئیڈل ہو گیا یا ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ابھی ہیں تو اس پہ کبھی سوچا آڈیشن دینے کا تاکہ خراب ایکسل یا آپ نے سوچا کہ کشیر مزی گوز بہ فیمس گژھن تو مطلب میرے شوق ہے میں اپنی مدر ٹنگ آگے فارورڈ کروں. یہ میرا ہمیشہ رہا ڈریم کہ میں اپنی لینگویج میں چاہے باہر بھی جاؤں آڈیشن مطلب گانے کے لیے میں وہاں پہ بھی کشمیری گاتا ہوں. ہم ہر کسی جگہ میں کشمیری گاتا ہوں. بالکل یہ سرزمین باغ آمٕژ یہ سون فرض کہ یس ات مز یہ ثقافت وراثت باغ آمٕژ ات کرو قدر یہ پکناو برونٛہہ ات دمو ترویج. تۄہہِ چھُ پننہِ جایہِ یہ خیال ات خٲطرٕ تۄہہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مبارک. ہمار اکھ بڑا اصل چیز کہ جیسے انہیں کہا کہ بہٕ چھُس کران کٲشِر پٲٹھی گٮ۪وُن پریفر. تو
کیازِ کہ یُس سانیو شٲعرو یُس سانیو اسلافو یُس مۄغل کلام چھُ لیوکھمُت تتھ پرموٹ کرنہٕ خٲطرٕ تہِ چھُ اکھ بہترین ذریعہ تاکہ جو ہے انٹرنیشنل یہ جو موسیقی ہے بہت اہم ذریعہ ہے ہمارے شعراء کا کلام بھی لوگوں تک پہنچانے کے لیے، اور آپ کی یہ کوششیں خیر ان کو ہم سراہتے بھی ہیں اور آپ سے اور بھی آگے سنیں گے، لیکن ابھی ہم رکیں گے ایک کمرشل وقفے کے لیے۔ کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بنا۔ UR جویلرز دی پرائڈ آف شہر خاص۔ UR جویلرز کی طرف سے 2023 کی ہیوج ڈسکاؤنٹ سیل 2 دسمبر 2023 سے 17 دسمبر 2023 تک لیٹسٹ ہال مارک گولڈ جویلری اور آرنامنٹس پر ڈسکاؤنٹ سیل جاری رہے گی۔ اپنے من پسند ڈیزائن کی جویلری خریدنے کے لیے تشریف لائیں۔ UR جویلرز دی پرائڈ آف شہر خاص، قادی کدل سراف کدل سری نگر، نیر HDFC بینک۔ گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش، اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش، أسۍ رِشتن برہو گۄڈ، أسۍ پکھن کڑہو واش۔ سیمٹیکس سیمنٹس، رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ JNK اور آج ہمارے ساتھ تشریف فرمائے ہیں زید ابراہیم صاحب۔ جی زید، آپ سے اور بھی سنیں گے اور بھی باتیں کریں گے آپ سے، لیکن ایک سیگمنٹ ہوتا ہے اس روزگار سیگمنٹ، روزگار کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہیں گے روزگار کیا سلسل چکت پرشو اپنا جو ہے دن کا کماتے ہیں، آپ کیا کرتے ہیں اس کے لیے، لیکن اس سے پہلے ناظرین محترمہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے روزگار سیگمنٹ جسے پیش کریں گے سلیم اعجاز کپرا صاحب۔ ناظرین محترم صبح خیر، پیش خدمت ہے روزگار سے متعلق چند اطلاعات آج کے گڈ مارننگ روزگار میں، اور میں ہوں سلیم اعجاز کپرا۔ آئیے آج کے شمارے کا آغاز کرتے ہیں GMC بارہمولہ کی اس نوٹیفیکیشن سے۔ ناظرین، گورنمنٹ میڈیکل کالج بارہمولہ کو کانٹریکچل بنیادوں پر ٹیکنیکل اسسٹنٹ، ٹیکنیشین، لیب ٹیکنیشین کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 9، امیدوار کی عمر 18 اور 65 سال کے درمیان ہونی چاہیے۔ تعلیمی قابلیت، امیدوار نے ڈپلوما یا ڈگری ان میڈیکل لیب ٹیکنالوجی کورس کیا ہو۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 15 دسمبر 2023 ہے۔ مکمل جانکاری کے لیے لاگ ان کریں www.gmcbaramulla.com۔ انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ جموں کو پروگرام منیجر اور پروجیکٹ کوآرڈینیٹر کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 3۔ اسامی کی تفصیل یوں ہے: پروگرام منیجر 1 اسامی اور پروجیکٹ کوآرڈینیٹر 2 اسامیاں۔ امیدوار کی بالائی عمر کی حد 40 سال مقرر ہے۔ تعلیمی قابلیت، امیدوار نے مینجمنٹ، سوشل سائنسز، اکنامکس، ڈیولپمنٹ اسٹڈیز یا رورل ٹیکنالوجی میں ماسٹرز ڈگری حاصل کی ہو۔ پروگرام منیجر اسامی کے لیے امیدوار کو فی ماہ 70,000 روپے، جبکہ پروجیکٹ کوآرڈینیٹر اسامی کے لیے امیدوار کو فی ماہ 40,000 روپے بطور مشاہرہ دیا جائے گا۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 15 دسمبر 2023 ہے۔ مکمل تفاصیل کے لیے لاگ ان کریں www.iimj.ac.in۔ گورنمنٹ میڈیکل کالج راجوری کو ایکیڈمک ارینجمنٹ کے تحت پیرامیڈیکل کی مختلف اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 32۔ اسامی کی تفصیل یوں ہے: سپیچ تھراپسٹ 1 اسامی، پبلک ہیلتھ نرس 2 اسامیاں، پروسٹیٹک
एंड ऑर्थोटिक टेक्नीशियन 2 असामियां, मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर टेक्नीशियन 2 असामियां, टेक्नीशियन टेक्निकल असिस्टेंट 5 असामियां, जूनियर स्टाफ नर्स 14 असामियां, ट्यूबरकुलोसिस एंड चेस्ट डिजीज हेल्थ विजिटर 1 असामी, लैब टेक्नीशियन 2 असामियां, डायलिसिस टेक्नीशियन 2 असामियां और फिजियोथेरेपिस्ट 1 असामी। उम्मीदवार की उम्र 18 और 40 साल के दरमियान होनी चाहिए। दरख्वास्तें ऑफलाइन वसूल करने की आखिरी तारीख 13 दिसंबर 2023 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है प्रिंसिपल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजौरी। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.gmcrajouri.in। नाजरीन, इग्नो यानी इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी नई दिल्ली को जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और स्टेनोग्राफर की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 102। असामी की तफसील यूं है, जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट 50 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 27 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत 10+2। इसके अलावा उम्मीदवार अंग्रेजी कंप्यूटर टाइपिंग में 40 अल्फाज फी मिनट या हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग में 35 अल्फाज फी मिनट रफ्तार रखता हो। तनख्वाह का स्केल 19,900 63,200 रुपये और स्टेनोग्राफर 52 असामियां, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 30 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत 10+2। इसके अलावा उम्मीदवार अंग्रेजी कंप्यूटर टाइपिंग में 40 अल्फाज फी मिनट या हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग में 35 अल्फाज फी मिनट जबकि शॉर्ट हैंड में 80 अल्फाज फी मिनट रफ्तार रखता हो। तनख्वाह का स्केल 25,500 81,100 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 21 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.igno.ac.in। नाजरीन, राइट्स यानी रेल इंडिया टेक्निकल एंड इकोनॉमिक सर्विसेज को ग्रेजुएट अप्रेंटिस इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग, डिप्लोमा अप्रेंटिस इंजीनियरिंग और आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिस की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 257। असामी की तफसील यूं है, ग्रेजुएट अप्रेंटिस इंजीनियरिंग कुल असामियां 117, इनमें सिविल की 39 असामियां, इलेक्ट्रिकल की 21 असामियां, सिग्नल एंड टेलीकॉम की 16 असामियां, मैकेनिकल की 38 असामियां और केमिकल मेटलर्जिकल की 3 असामियां शामिल हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिस नॉन इंजीनियरिंग कुल असामियां 43, इनमें फाइनेंस की 28 असामियां और एचआर की 15 असामियां शामिल हैं। डिप्लोमा अप्रेंटिस इंजीनियरिंग कुल असामियां 28, इनमें सिविल की 7 असामियां, इलेक्ट्रिकल की 5 असामियां, सिग्नल एंड टेलीकॉम की 4 असामियां, मैकेनिकल की 11 असामियां और केमिकल मेटलर्जिकल की 1 असामी शामिल है। आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिस कुल असामियां 69, इनमें सिविल की 2 असामियां, इलेक्ट्रिशियन की 4 असामियां, कैड ऑपरेटर ड्राफ्ट्समैन की 53 असामियां और अदर ट्रेडर्स की 10 असामियां शामिल हैं। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 20 दिसंबर 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.rights.com। तो नाजरीन, इसके साथ ही आज का गुड मॉर्निंग रोजगार इख्तिताम पजीर हुआ। मुझे दीजिए इजाजत और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। बहुत बहुत शुक्रिया सलीम एजाज कापरा साहब इस मुदल्लल और मुफस्सल जानकारी के लिए। हम आज बात कर रहे हैं ज़ैद इब्राहिम साहब से, जो कि एक अपकमिंग सिंगर हैं, बहुत अच्छा गाते हैं और बहुत सारे नगमे इन्होंने हमें सुनाए। तो और इनसे मुझे लगता है कि अब थोड़ा सही वक्त बचा है, मुझे लगता है और सुनने की कोशिश करेंगे, लेकिन अब वसाफ नाराज हो जाएंगे। इन्होंने एक फरमाइश की थी, 2 बार फरमाइश की, तो मुझे लगता है शर्त यह है कि आप सब मेरा साथ दें। तो फिर एक लेजेंडरी गाना है राज बेगम साहिबा का, मशरफ थस जाना, कर वो थोड़ा कोशिश। ठीक है, इसके बगैर आप गाएंगे? नहीं, इसके बगैर ही गाएंगे। मशरफ थस जाना चकर याद प्याई बो, मशरफ थस जाना चकर याद
یاد پیائی بو درد کرے میں جائی مٹھئی مائی نگارو درد کرے میں جائی مٹھئی مائی نگارو کابس میں گو بت خان سکر یاد پیائی بو مشرب تھس جان سٹھا شکریہ بہت بہت شکریہ عمار صاحب چلیے بہت شکریہ آپ نے ہماری عزت رکھی چلیے اب آپ نے جب بولا کہ آپ رفیع صاحب کو بہت فالو کرتے ہیں تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ رفیع صاحب کا نغمہ نہ آئے دو لائنیں رفیع صاحب کی بھی ان کو خراج پیش کرتے ہیں تمہاری نظر کیوں خفا ہو گئی خطا بخش دو گر خطا ہو گئی ہمارا ارادہ تو کچھ بھی نہ تھا تمہاری خطا خود سزا ہو گئی تمہاری نظر کیوں خفا ہو گئی خطا بخش دو گر خطا ہو گئی سزا ہی سہی آج کچھ تو ملا ہے سزا میں بھی ایک پیار کا سلسلہ ہے سزا ہی سہی آج کچھ تو ملا ہے سزا میں بھی ایک پیار کا سلسلہ ہے ملاقات کا کچھ بھی انجام ہو ملاقات کی ابتدا ہو گئی تمہاری نظر کیوں خفا ہو گئی خطا بخش دو گر خطا ہو گئی ملاقات کا کچھ بھی انجام ہو لیکن ابتدا تو ہو گئی نا آپ سے ملاقاتوں کی آپ گڈ مارننگ JNK میں آ گئے اور اب انشاءاللہ جب یہ پروگرام انشاءاللہ ہمارے ناظرین تک پہنچ گیا تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کتنا ریسپانس آپ کو ملے گا کیونکہ آپ کو براہ راست ہمارے ناظرین اس وقت دیکھ رہے ہیں اور جتنے بھی سنگرز یہاں پہ آئے ہیں انہوں نے ہمیشہ یہ اعتراف کیا ہے کہ گڈ مارننگ JNK میں آنے کے بعد ہمیں کام بھی ملا ہمیں بکنگز بھی ملی اور جتنے بھی یہاں پہ ہمارے اساتذہ موسیقی کے زید کو دیکھ رہے ہیں ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ زید جو ہے اس کو دست رہنمائی کی طلب ہے اس کو گائیڈنس کی ضرورت ہے تو آپ انہیں اپنی گائیڈنس دیں اور انہیں بھی موسیقی کے یہ جو نسخے ہوتے ہیں اور جو ریاضت کے کچھ ٹوٹکے ہوتے ہیں وہ انہیں بھی سکھائیں تاکہ ان کے فن میں بھی نکھار آ جائے زید آپ کا بھی ہم بہت بہت شکریہ کرتے ہیں اپنے ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ کرتے ہیں کیونکہ آغاز جو ہے ابتدا جو ہے ہم نے موسیقی سے کی مجھے لگتا ہے انتہا بھی ہم موسیقی سے ہی کرتے ہیں اور آپ کو زید کی خوبصورت آواز میں کیونکہ ایک میں نے فرمائش بریک کے دوران ہی ان سے کر دی تھی کہ نازنین یار میانی یہ ملاقات یہ بڑا خوبصورت بات اخ یتھ زن مزہ چھ لگان ونکن چھ یہ حسب موقع تہ کیازِ یہ ملاقات تہ چھ غنیمت یس أسۍ تۄہہِ سۭتۍ کران چھِ اسلیے تھاوو آز تۄہہِ أسۍ اجازت ہیتھ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہۍ بنیو آز تہِ اَسہِ سۭتۍ روٗزِو اَسہِ سۭتۍ براہ راست روٗزِو وٕچھان زیدس تہِ بوٚروٗ لول أمۍ سٕنٛدِس فنس تہِ بوٚروٗ لول تہٕ پنُن تھٲیزیو سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ خیال سٲنۍ یِم دیٖگر نشریات چھِ کینٛژھا ییٚتہِ پٮ۪ٹھ نشر چھُ گژھان سُہ تہِ روٗزیو وٕچھان پنُن سٮ۪ٹھاہ خیال تھٲیزیو تہٕ بالخصوٗص یتھ پروگرامس یُس ناو گڈ مارننگ JNK چھُ اتھ نوٲزِو پیار تہٕ محبت سۭتۍ اوور ٹو زید اور میں تھوڑا سا آپ کا ساتھ دوں گا بہٕ دِمو تۄہہِ فراڈ نازنین یار یہ چھُ ملاقات اکھ منٹ حظ نازنین یار میانی یہ چھ ملاقات نازنین یار میانی یہ چھ ملاقات دل ازار یار میانی یہ چھ ملاقات یہ چھ ملاقات لگئی یہ چھ ملاقات نازنین یار میانی یہ چھ ملاقات کٲنٛسہِ چھے برات یِوان کٲنٛسہِ ہُنٛد جنازٕ نِوان کٲنٛسہِ چھے برات یِوان کٲنٛسہِ ہُنٛد جنازٕ نِوان کانٛہہ چھُ نِوان مال
ادا کٲنٛسہِ آسان مٔنٛزِرات نازنیٖن یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات دل آزار یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات یی چھُ مُلاقات لگے یی چھُ مُلاقات نازنیٖن یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات گاہ مےٚ کوٚرُم چانہِ چانہِ گاہ مےٚ ووٚنُم یِکسہِ سانہِ گاہ مےٚ کوٚرُم چانہِ چانہِ گاہ مےٚ ووٚنُم یِکسہِ سانہِ گاہ مےٚ پٔرِم عشقہٕ غزل گاہ مےٚ ؤنِم مُناجات نازنیٖن یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات دل آزار یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات یی چھُ مُلاقات لگے یی چھُ مُلاقات نازنیٖن یار میٛانہِ